الله يا مفتاحنا بنور جماله صلوا عليه وعلى صحابه سلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد مدرسة مولانا محمد بارك وسلم الى حضرت نبی اولاد و نبی صحاب و نبی زوات و نبی سریات و نبی و حال بیت و نبی جل امت و نبی چار ہے پجت ہے پاک احمد مجتمع محمد مصطفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رفع رضی اللہ عنہ حضرت مولا علی مشتی تو شہر خدا علی مرتجا ابن ابو طالب کرم اللہ رضی اللہ عنہ حضرت بی فاطمہ زہرا و خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا شہید شہدا دست کر بلا حضرت محمد صلی اللہ رضی اللہ عنہ حضرت محمد حسین رضی اللہ عنہ محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ مقدس میں پہنچے، پاک کے بارے مقدس پہنچے، ایمان کے بارگاہ مقدس میں پہنچے، روزہ معصومین کے بارگاہ مقدس میں پہنچے، سرور جیلان شہنشاہ بغداد سرکار محسوبانی معشوق رحمان مقبول حضب و جہانی اسد عبدالقادر جیلانی ہیکل نورانی الحسانی و حسانی رضی اللہ عنہ بارگاہ مقدس میں پہنچے، حضرت سید حضرت احمد کبیر احبار مدر بارگاہ مقدس میں پہنچے، حضرت خواجہ سید شاہ محمد رشید سندری اور مولا خواجہ غریب و نواز رحمت اللہ بارگاہ مقدس میں پہنچے، حضرت خواجہ خادم نبی شورا شاہ آباد بلند رواز رحمت اللہ بارگاہ مقدس میں پہنچے، حضرت خادر ولی گنجے صاحب شاہول احمد رحمت اللہ بارگاہ مقدس میں پہنچے، حضرت پیر اللہ والی سرکار بارگاہ مقدس میں پہنچے، حضرت توکل مختار شہر ورد رحمت اللہ بارگاہ مقدس میں پہنچے، حضرت خواجہ رحمت اللہ نائب رسول اللہ علیہ وسلم مقدس میں پہنچے، خصوصاً نیلا روجت پاک سلسلہ قادریہ عالیہ چشتیہ بہشتیہ نقش بندیہ شہر وردیہ حضرت سینہ سید کریم اللہ شاہ قادری نورت کالے شاہ پیر مستان و رحمت اللہ بارگاہ مقدس میں پہنچے، اللہم ربنا تقبل من الفاتحہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.